अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ईरम वॉइस चैनल। तो प्यारे मोहतरम नाजरीन, आज जो मैं आपको वाक़या सुनाने जा रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा दहशत वाला वाक़या है। खामोशी में हैंड फ्री लगा कर देखेंगे तो यकीनन आपको वाक़ये का हर पहलू नज़र आएगा। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपने वाक़ये की तरफ। अगर आपने ईरम वॉइस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन है उसको भी दबा दें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर। प्यारे मोहतरम नाजरीन, ये वाक़या मेरे दोस्त के बेटे का है। तो मेरी दोस्त ने जब यह वाक़या सुनाया तो मेरा दिल दहल गया। अल्लाह पाक किसी के साथ ऐसा ना करे। ये उस वक्त की बात है जब एक बार मेरी दोस्त मुझसे मिलने घर आई और घर आने के बाद बातों में उसने कुछ डरावनी किस्से छिड़ गए। उस पर उसने बताया कि मेरी यानी उसकी एक दोस्त है जिसने उसे ये वाक़या सुनाया जो उसके साथ पेश आया। तो प्यारे मोहतरम नाज़रीन, वीडियो को बगैर स्किप करें, आखिर तक वाक़या सुनिएगा। उसने बताया कि उसकी दोस्त ने उसको बताया है कि उसके यहाँ बेटा पैदा हुआ। बेटा पैदा होते ही वो इस कदर बीमार था बच्चा जिसकी कोई हद नहीं। डॉक्टरों के यहाँ ले जा के थक चुके थे। रफ्ता रफ्ता उसकी उम्र बढ़ रही थी, 2 साल का हो गया था। एक उसके अंदर ये आदत मौजूद थी कि आंखें ऊंची करके ऊपर की तरफ देखता था। ये वाक़या मैं उसी की ज़ुबानी आपको सुनाती हूँ। वो कहने लगी कि मेरा बेटा ऊपर आंखें कर के देखता था। एक दिन मैंने देखा कि आंखें ऊपर चढ़ी हुई हैं और मुंह से अजीब और गरीब आवाज़ें निकाल रहा है। वो बताती है कि उसकी देखने वाली कज़न्स ने बताया कि ऐसा लगता है तुम्हारे बच्चे के साथ कोई ऊपरी मामलात या फिर दिमागी चक्कर है। लेकिन मैंने किसी की बात ना सुनी और मैंने कहा लोग तो ऐसे ही बोलते हैं, अल्लाह ना करे मेरे बेटे के साथ ऐसा हो। बहरहाल ये कि दम दुरूद नमाज में वो बहुत ही दम दुरूद करती रहती थी, इस वजह से ही शायद उसके बच्चे की जान बची हुई थी। लेकिन मामला ख़त्म होने पे ना था, बीमारियों का सिलसिला बढ़ रहा था। और जैसे ही उसका बच्चा 5 साल का हुआ, अजीब व गरीब हरकतें, यानी कोई बात उसको समझाई जाती तो वो ज़मीन पर रो रो कर इस कदर लोटनियाँ खाता और हाथ या पाँव पे काट लेता था। उसकी दोस्त बताती है वो उसको इस कदर मारती कि उसका भी इतना दिमाग ख़राब होता, वो उसको माँ को तक जगह जगह काट लेता। सिलसिला बढ़ता गया। एक मौलवी साहब का किसी ने पता बताया, वहाँ पर मेरे शौहर तावीज़ात वग़ैरह लाए। नमाज की मैं पाबंद थी और अल्लाह पाक से दुआएं भी कर रही थी, लेकिन कोई भी फ़ायदा ना हुआ। फ़ायदा सिर्फ 2-3 माह के लिए होता, फिर बच्चे की वही कंडीशन हो जाती। वो बताती है कि मेरे बच्चे का मामला दिन ब दिन बढ़ रहा था। कारोबारी तौर पर भी हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके थे। ऐसा लगता था घर में खाका उड़ गया है। कोई बात किसी के समझ में ना आती थी। दिन ब दिन घर में झगड़े बढ़ते चले गए। झगड़ों के साथ साथ वो दोस्त बताती हैं मैं रात को सोती तो ऐसा लगता दरवाज़े पे खड़े हुए कोई फूट फूट कर रो रहा है। अजीब सी आवाज़, जैसे वो उठने के बाद वो आवाज़ सुनने की कोशिश करती तो देर तक आती, और शौहर को जैसे ही उठाती तो वो दहशत ज़दा आवाज़ गायब हो जाती। घर में शर्म के मारे किसी को कुछ ना कहती कि कोई क्या समझे, पता नहीं मालूम बहू के ऊपर कोई कुछ कहे या शक करे। लेकिन प्यारे मोहतरम नाज़रीन, इसी खामोशी में वो ये दर्द सहती रही और रोज़ाना अजीब व गरीब आवाज़ें आती रहीं। वो बताती है एक रात में सोई हुई थी, ऐसा लगा कोई दरवाज़ा पीट रहा है। जैसे ही मैं दरवाज़े के पास गई, दरवाज़ा खोला तो कोई ना था और अजीब व गरीब
دہشت زدہ رونے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ اس کی دوست کہتی ہے کہ کوئی مجھے کہے کہ حلفیہ بتاؤ تو میں حلف اٹھانے کے لیے بھی تیار ہوں۔ یہ ایک ایک بات سچ ہے۔ وہ وحشت اس کی آنکھوں سے نہیں جاتی، وہ گھر کی وحشت، وہ کمروں کی وحشت۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا ماجرا ہے۔ دوسرے مولوی صاحب کیا گئے، 3 ماہ کے لیے پھر معاملات اچھے ہو گئے، لیکن 14 مہینہ لگتے ہی پھر گھر میں اجاڑ پھر گیا۔ وہ آوازیں، وہ وحشت، گھر میں لڑائی جھگڑے دن بدن بڑھتے چلے گئے۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا ہوگا۔ اور وہ دوست کی دوست کہتی ہے کہ میں روتے روتے ساری رات گزر جاتی اور گھر کے لیے دعائیں مانگتی۔ گھر کے حالات یہاں تک پہنچ گئے تھے کہ ایک ایک دانے سے محتاج ہو گئے۔ گھر میں ایک ایک دانہ کھانے کا ختم ہو گیا۔ لوگ، اس کا شوہر قرضہ مانگنے پہ تل آیا۔ وہ اپنی بہنوں سے مانگ مانگ کر لے آتی تھی تو گھر کا گسر بسر ایسا ہو رہا تھا کہ ایک ٹائم کھاتے ایک ٹائم نہ کھاتے۔ رفتہ رفتہ زیور بک گیا، رفتہ رفتہ دکان بھی ہاتھ سے چلی گئی۔ اس کا شوہر بے روزگارہ ہو گیا، جگہ جگہ روزی کی تلاش میں مارا پھرتا۔ گھر کے معاملات، عجیب و غریب آوازیں کچھ عرصے کے لیے تو رک جاتی، مگر اللہ اعلم واللہ اعلم عز وجل، اللہ ہی بہتر جانتا ہے اس کا رسول کے گھر کے حالات کیسے گزر رہے تھے۔ ایک دن کسی نے اس کے شوہر کو کسی اللہ والے کا پتہ بتایا۔ وہ درویش تائب آدمی تھا۔ ہم وہاں پہنچ گئے۔ وہ بزرگ، ان کے آستانے میں جگہ جگہ پھولوں کی خوشبو آ رہی تھی۔ اللہ پاک نے ایسے اللہ والے ہم جیسے مصیبت زدوں کے لیے دنیا میں رکھے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک انہیں صحت و تندرستی نصیب فرمائے۔ اس اللہ والے نے ہمیں نہ تو کوئی تعویذ دیا، نہ تو کوئی پانی دیا، اور بتایا کہ بہت بڑے جھپیٹے میں تمہارا لڑکا ہے، اور بھی بہت سارے معاملات ہیں جو ہم نہیں بتا سکتے۔ بس اللہ پر توکل رکھتے ہوئے آگے بڑھیے۔ اور کالی مرغی کا صدقہ انہوں نے بتایا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا ہر ہفتے تشریف لائیے، ہم صرف دعا کرتے ہیں اللہ پاک سے، اللہ پاک اپنے پیاروں کے صدقے ضرور سنتا ہے۔ آہستہ آہستہ لے جاتے گئے۔ کچھ عرصے بعد جب بیٹا 10 سال کا ہو گیا تو سارے کے سارے معاملات کھل کر سامنے آ گئے۔ اس بچے کے گردے میں بہت زیادہ درد ہوا، شدت کا، اور پھر اس کو ہاسپٹل لے جایا گیا۔ جب اس کو ہاسپٹل لے جایا گیا تو گھر آ کر دوائیاں دینے کے بعد عجیب و غریب اس کی آنکھیں پھٹی ہوئیں اور منہ سے آوازیں۔ جب میں نے دم کرنا شروع کیا، سورہ یاسین کا وہ دوست بتاتی ہے کہ ایک دم سے اس بچے کے اوپر ٹھٹا مار کے ہنسنے کی آوازیں، الامان والحفیظ، کہ سب لوگ گھر کے اکٹھے ہو گئے اور اس کے منہ سے عجیب و غریب آوازیں آنا بند نہیں ہو رہی تھی۔ اللہ پاک بس ایسے وقت سے بچائے، پورے گھر میں جیسے کہ وحشت سی پھیل گئی ہو۔ اللہ پاک ایسے وقت سے بچائے، پورے گھر میں خوف و ہراس اس نے لے کر، وہ بتاتی ہے کہ میرا گلا پکڑ لیا اور گلا پکڑ کر بال نوچنا شروع کر دیے اور ایسے اچھل رہا تھا۔ یہ سین کبھی بچپن میں ڈراؤنی کہانیوں میں دیکھے تھے، قصوں میں دیکھے تھے، فلموں میں دیکھے تھے، لیکن وہ بتاتی ہے ایسا ہمارے ساتھ اصلی زندگی میں ہوگا، ایسا ہم نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اللہ پاک نے ایسا وقت دکھایا، اللہ کی کوئی حکمتیں، چیخ و ہراس گھر میں 10 بار پھیل رہی تھی، اور اس بچے کا چیخنا، گرانا، اور پھر 10 منٹ کی کنڈیشن کے بعد واپس اپنی کنڈیشن میں آ جانا۔ پیارے بہن بھائیوں، یہ قصہ کچھ طویل ہے، انشاءاللہ میں آپ کو اس کا سیکنڈ ایپیسوڈ میں آگے کا قصہ بتاؤں گی۔ اگر یہاں تک قصہ سمجھ آیا ہو، ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو ثواب جاریہ کی نیت سے کہ آگے بھی لوگوں کو اس کو علم ہو، علم پھیلانا بھی صدقہ ہے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ السلام علیکم۔ اللہ نے